Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. نحمدہو و نصلی علی رسول الکریم اما بعد پروگرام پیام اتحاد کے ساتھ ایک بار پھر خوش آمدید محترم ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج کے پروگرام کا عنوان ہے زکاة قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے زکاة کا لفظ ٹوٹل 32 مرتبہ استعمال کیا ہے اور قرآن کریم کا یہ ایک عجیب معجزہ ہے اتنی ہی مرتبہ یعنی 32 بار ہی برکت کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے حضرات مفسرین کرام نے اس میں نقطہ یہ بیان کیا ہے کہ جتنی زکاة ادا کرو گے اتنی ہی مالی برکت حاصل ہوگی آپ جانتے ہیں قرآن کریم میں جگہ جگہ وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ نماز قائم کرو زکاة ادا کرو نماز قائم کرو زکاة ادا کرو جگہ جگہ اللہ رب العزت نے یہ حکم دیا ہے نماز کے ساتھ عام طور پر اکثریت مقامات پر زکاة کی ادائیگی کا بھی حکم دیا گیا ہے اور جب کوئی شخص زکاة واجب ہونے کے باوجود مال کی زکاة ادا نہ کرتا ہو تو اب اللہ رب العزت کا لب و لہجہ کیا ہے اب اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر کیا وعید بیان کی ہے سورہ توبہ آیت نمبر 34 اور 35 والذین یکنزون الذہب والفضہ وَلَا يُنفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ عَلِيمٍ قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت فرما رہے ہیں وہ لوگ جو سونا اور چاندی جمع کرتے رہتے ہیں بینک بیلنس گویا کے جمع کرتے رہتے ہیں مال جمع کرتے رہتے ہیں اور اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے یعنی اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرنے سے مراد زکاة نہیں ادا کرتے فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ عَلِيمٍ انہیں دردناک عذاب کی وعید سنا دیجئے اور اگلی آیت نمبر 35 کے اندر تانبا اور آگ کو پگھلا کر کے ان کے جسموں پر لگانے اور انہیں طرح طرح کا عذاب دینے کا تذکرہ قرآن کریم کی اس آیت کے اندر اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ہے اسی طرح سورہ آل عمران کی آیت نمبر 180 میں اللہ رب العزت نے فرمایا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَخَيْرَ لَهُمْ بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامه ولله ميراث السماوات والارض وہ لوگ گمان نہ کریں جو مالی اعتبار سے بخل کرتے ہیں کہ ہمارا مال خیر ہی خیر رہے گا نہیں بلکہ وہ مال ان کے لیے شر بنے گا اور عنقریب اس مال کو سانپ کی شکل میں توق بنا کر کے لٹکا دیا جائے گا یہ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں زکاة واجب ہے اور اس کے باوجود آپ اپنے مال کی زکاة نہیں ادا کرتے دیکھئے کہ اللہ رب العزت کا کیا لب و لہجہ ہے اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی احادیث سے پتہ چلتا ہے زکاة کا معنی بھی یہی ہے زکاة مال کو جنم دیتا ہے زکاة مال کو بڑھاتا ہے زکاة مال میں برکت پیدا کرتا ہے زکاة مال کی حفاظت کا ذریعہ ہے زکاة دراصل آپ کو حلال رزق فراہم کراتا ہے زکاة کا فریضہ وہ ہے جو معاشرے اور سوسائٹی کے اندر ارتکاز دولت کو ختم کرتا ہے ارتکاز دولت کا کیا معنی امیر امیر تر غریب غریب تر یہ جو معاشی ناہمواری ہے زکاة کا فریضہ اس کا خاتمہ کرتا ہے بلکہ آپ جانتے ہیں آج کی کیپٹلزم کے اندر سرمایہ دارانہ نظام کے اندر تو مال کا جو بہاؤ ہوتا ہے اور جو مال کا رخ ہوتا ہے وہ غریب طبقات سے امیروں کی طرف ہوتا ہے انویسٹمنٹ پیسے کو جنم دیتا تو ظاہر ہے کہ انویسٹمنٹ کس کے پاس ہوگا جو انویسٹر ہوگا جو مالدار ہوگا جو صاحب ثروت ہوگا جس کے پاس مال ہوگا ایک رچ مین مزید مال پیدا کرتا چلا جاتا ہے تو گویا کہ کیپٹلزم اور سرمایہ دارانہ نظام وہ نیچے سے مال کے رخ کو اوپر کی طرف لے کر کے جاتا ہے لیکن اسلام کا معاشی معتدل متوازن سسٹم اور نظام خصوصاً زکاة کا نظام مالداروں سے غریبوں کی طرف مال کو منتقل کرتا ہے اوپر سے نیچے کی طرف مال کو منتقل کرتا ہے چنانچہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ انتہائی حسین جامع اور خوبصورت الفاظ موجود ہیں تُؤْخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ وَتُرَدُّ عَلَى فُقَرَائِهِمْ زکاة کو امت کے مالداروں سے دیا جائے گا وَتُرَدُّ عَلَى فُقَرَائِهِمْ
امت کے فقراء مساکین پر اس کو خرچ کیا جائے گا. یہاں ایک نقطہ اور بھی ذہن کے اندر رکھیں, قرآن کریم کے اندر, سورہ معارج کے اندر اور کئی مقامات پر والذین فی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم, مسلمان وہ ہیں جن کے اموال کے اندر ایک مقررہ متعین اور فکس حق ہے, کن کے لیے؟ سائلین کے لیے, غرباء کے طبقے کے لیے, محروم طبقات کے لیے. اب یہاں قابل غور نقطہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے مالداروں کے مال کے بارے میں یہ نہیں فرمایا کہ وہ مال غریبوں کو دے کر احسان کر رہے ہیں, نہیں. والذین فی اموالہم حق معلوم, غرباء کا حق ہے, حق ہے, یہ رائٹ ہے. اگر تم ان کو دیتے ہو کچھ احسان نہیں جتلا رہے, کچھ تم ان پر احسان کا معاملہ نہیں کر رہے, بلکہ یہ تو ان کا اختیار تھا, یہ ان کا رائٹ تھا, یہ ان کا حق تھا. ایک اور مقام پر عشر کے حوالے سے اللہ رب العزت نے کیا فرمایا, وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ, کھیتی کٹنے کے دن غریب کو اس کا حق دے دو. یہاں پر بھی اللہ نے حق کا لفظ استعمال کیا. تو پتہ یہ چلا جو زکوٰۃ کا فریضہ ہے وہ کسی پر کسی کا کوئی احسان نہیں ہے, سارا مال اللہ ہی کا دیا ہوا ہے. اللہ حکم دے رہے ہیں جو میں نے مال دیا ہے اس میں سے خرچ کرو. چنانچہ اللہ رب العزت نے صدقات کا اور زکوٰۃ کو ادا کرنے کا اس قدر ترغیبی حکم قرآن میں جا بجا بیان کیا ہے. ایک آیت کے اندر اللہ رب العزت نے فرمایا, مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ, مثال ان لوگوں کی جو اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتے ہیں. اب اللہ رب العزت مثال دے رہے ہیں, جیسا کہ بالی ہوتی ہے, جیسا کہ ایک بیج کا دانہ وہ اور زیادہ دوسرے بیجوں کو اور بالیوں کو جنم دیتا ہے. خلاصہ یہ کہ ایک روپیہ 700 روپے کے بقدر اجر و ثواب کا ذریعہ بن جاتا ہے. ایک اور جگہ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, من یقرض اللہ قرضا حسنا, اللہ کو کون قرضہ دے گا, قرض حسن, کہ اللہ اس کو بڑھا چڑھا کر کے دے. اب اندازہ لگائیے کیا خوبصورت لفظ اللہ نے استعمال فرمایا, مجھے قرضہ کون دے گا. اللہ کہہ رہے ہیں میں قرضہ طلب کرنا چاہتا ہوں. اور ہر آدمی جانتا ہے جب کسی کو کوئی شخص قرضہ دیتا ہے تو شریعت کا حکم ہے وہ واپس کرو. اللہ نے بھی یہ لفظ استعمال کیا, تم زکوٰۃ ادا کرتے ہو گویا مجھے قرض دیتے ہو, میں تو بڑھا چڑھا کر کے تمہیں واپس دوں گا. لہٰذا آج کے اس پروگرام کے اندر جو اصل نقطہ ہمیں سمجھ میں آیا وہ یہ کہ مال کی زکوٰۃ ادا کرنی چاہیے, لازمی طور پر ادا کرنی چاہیے. یہ کسی کا کسی پر کوئی احسان نہیں, مجھ پر آپ پر شرعی خدائی فریضہ ہے. اس فریضے کو ادا کر کے ہم امت مسلمہ کے اندر اتحاد کو بھی فروغ دے سکتے ہیں, قیام اتحاد بھی جائے گا, دوسروں کی مدد و نصرت کا دروازہ بھی کھلے گا. اللہ رب العزت ہم سب کو اس کی بہت زیادہ توفیق عطا فرمائے. رمضان کے اس مقدس مہینے میں صدقات کا, خیرات کا, زکوٰۃ کا خاص طور پر اہتمام کرنا چاہیے. انشاءاللہ پروگرام چل رہا ہے, یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد یہ نوجوان اسٹوڈنٹ ساتھی اپنے سوالات پیش کریں گے, ان کے سوالات اور جوابات کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم گفتگو کر رہے تھے زکوٰۃ کے موضوع پر, اس ٹاپک پر. اگر کوئی سوال آپ کے ذہن میں ہو تو آپ سوال کر سکتے ہیں. السلام علیکم مولانا صاحب, میرا نام مریم ناگوری ہے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ زکوٰۃ کس عمر میں واجب ہوتی ہے اور مالی حیثیت سے کب واجب ہوتی ہے؟ زکوٰۃ کس عمر پر فرض اور واجب ہو جاتی ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جب انسان بالغ ہو جائے, لڑکا یا لڑکی بالغ ہو جائیں, تو بالغ ہونے کے بعد شرعی فرائض متوجہ ہو جاتے ہیں. انسان پر شرعی فرائض اور احکام تب جا کر کے لاگو اور لازم ہوتے ہیں جب انسان بالغ ہو جاتا ہے. اور آسانی کے لیے اگر سمجھیں تو پہلے, اگر 15 سال سے پہلے کوئی بالغ ہو گیا تو اب اس کے اوپر زکوٰۃ, نماز وغیرہ ظاہرے کے فرض ہو جاتی ہیں. اور اگر اس طرح کوئی ظاہری علامت نظر نہ آئے تو 15 سال کی عمر کے بعد زکوٰۃ اور نماز وغیرہ واجب ہو جاتے ہیں. اور مالی حیثیت کتنی ہو, اس سلسلے میں یہ بات ذہن کے اندر رکھیں, دو نصاب شریعت نے بیان کیے ہیں. اگر کسی بالغ فرد کی ملکیت میں سونا ہو, گولڈ ہو, اور گولڈ کے علاوہ چاندی, نقد رقم وغیرہ, مال تجارت کچھ نہیں ہے, تو گولڈ کا نصاب 7.5 تولہ ہے. یعنی کسی کے پاس اگر 7.5 تولہ سونا ہو تو زکوٰۃ واجب ہوگی. اور اگر سونا 7.5 تولہ نہیں ہے,
سونا تھوڑا سا ہے، گولڈ تھوڑا سا ہے، اس کے ساتھ کچھ چاندی ہے، کچھ نقد رقم ہے، کچھ مال تجارت ہے، تو ایسی صورت میں زکات اس وقت واجب ہوگی جب ان سب کا مجموعہ 52.5 تولہ چاندی کے بقدر ہو جائے۔ 52.5 تولہ چاندی کی مالیت کتنی ہوتی ہے؟ اس سال حکومت پاکستان نے اس کا نصاب 38,406 روپے مقرر کیا ہے۔ گویا کہ اگر کسی کے پاس کچھ سونا، کچھ چاندی، کچھ نقد رقم، کچھ مال تجارت ہو، تو اب یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ سونا چونکہ 7.5 تولہ نہیں ہوا تو لہٰذا زکات واجب نہیں ہوگی، ایسا نہیں ہے، بلکہ اب ان سب کی مجموعی مالیت کو ملا کر کے دیکھا جائے، یہ 38,406 روپے کے بقدر ہو گیا کہ نہیں۔ اگر 38,406 روپے کے بقدر ہو جائے تو زکات فرض ہو جائے گی۔ یہاں ایک بنیادی غلطی کی طرف بھی میں اشارہ کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ بعض خواتین، بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس اور اس کے ساتھ کچھ چاندی ہوتی ہے، یا چاندی نہیں ہے تو کچھ نقد رقم ہے۔ تو ہمارے گھروں میں بہت ساری خواتین یہ سمجھتی ہیں کہ چونکہ سونا 7.5 تولہ نہیں ہوا لہذا زکات فرض نہیں ہے۔ یہ بہت بڑی غلطی ہے، ایسا نہیں ہے۔ دیکھیں 7.5 تولہ جو سونے کا نصاب ہے، یہ اس وقت ہے جب کسی انسان کے پاس چاندی بالکل نہ ہو، نقد روپیہ بالکل نہ ہو، مال تجارت بالکل نہ ہو، یعنی ایک روپیہ بھی جس کے پاس نہ ہو، صرف سونے کے زیورات ہیں یا سونے کی ڈلیاں ہیں، سونے کے پیسز ہیں، تو اس وقت تک ظاہر ہے سونے پر زکات نہیں آئے گی۔ اب 7.5 تولے والی بات آئے گی جب تک کہ سونا 7.5 تولہ نہ ہو جائے۔ لیکن اگر سونا 1 تولہ، 2 تولہ ہے اور اس کے ساتھ کچھ چاندی ہے، یا سونے کے ساتھ کچھ نقد رقم ہے، تو اب ان دونوں کو ملا کر دیکھیں، اگر ان کی مجموعی مالیت 38,406 روپے کے بقدر بنتی ہے تو زکات فرض ہو جائے گی۔ چنانچہ اگر 1 تولہ سونا بھی ہوگا اور اس کے ساتھ 100-200 روپے بھی اگر ہوں گے، تو چونکہ 1 تولہ سونا 38,000 روپے سے زیادہ کا آ رہا ہے، لہذا ایسی صورت میں زکات فرض ہو جائے گی۔ یہ مسئلہ بنیادی طور پر سمجھ لینا چاہیے۔ عام طور پر لوگ زکات کے بنیادی ضروری مسائل سے واقف نہیں ہوتے، اس لیے زکات کی ادائیگی میں کوتاہی کرتے ہیں، اس لیے اس کا خاص طور پر سمجھ کر اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ کوئی اور سوال اگر آپ کے ذہن میں ہو۔ مفتی صاحب، آج کل یہ دیکھا گیا ہے کہ جب لوگ زکات دیتے ہیں تو سامنے والے کو بتا کر دیتے ہیں کہ ہم تمہیں زکات دے رہے ہیں، تو وہ بندہ جو لینے والا ہوتا ہے وہ شرمندگی محسوس کرتا ہے زکات لیتے ہوئے، تو کیا یہ ضروری ہے کہ ہم زکات بتا کر دیں، ہم اسے پوشیدہ رکھ کے نہیں دے سکتے؟ گڈ کوسچن۔ یاد رکھیے، اسلام نے جہاں اس بات کا حکم دیا ہے کہ آپ عبادات اور فرائض اور واجبات کو ادا کریں، وہاں اسلام نے اس بات پر بھی سختی کے ساتھ زور دیا ہے کہ کسی کی عزت نفس پامال نہ ہو، کسی کو حقارت کا معاملہ کرنے کی اجازت نہیں ہے، کہ کسی کو کمتری محسوس ہو، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ دیکھیں ایک کانسیپٹ سمجھیں، مسجد کا آپ احترام کرتے ہیں یا نہیں؟ کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ مسلمانوں کی عبادت یعنی نماز کی ادائیگی کا وہ مقام ہے۔ حرمین شریفین کی آپ عزت، احترام و اکرام کرتے ہیں یا نہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ حج عمرہ ادا کرنے کا وہ مقام، پلیس اور جگہ ہے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو جو حج ادا کرنے کی جگہ، آپ اس کا احترام کر رہے ہیں، جو نماز کا فریضہ ادا کرنے کا محل اور مقام مسجد، آپ اس کا احترام کر رہے ہیں۔ تو اسی طرح سے جو ہمارا مسلمان بھائی یا ہماری مسلمان بہن زکات کی مستحق ہے، یعنی نیڈی پرسن ہے، بہت غریب ہے، تو وہ ہمارے زکات کے فریضے کی ادائیگی کا ایک ذریعہ اور مقام اور محل اور جگہ ہے۔ تو جس طرح مسجد کا احترام ہے، بیت اللہ کا احترام ہے، مسجد نبی شریف کا احترام ہے، اسی طریقے سے اس آدمی کا جو مستحق زکات ہے اس کا بھی احترام ہے، اور اسی احترام میں یہ بات شامل ہے کہ آپ کبھی بھی اس کو یہ نہ بتائیں کہ یہ زکات ہے، آپ گفٹ کہہ دیں، تحفہ کہہ دیں، عطیہ کہہ دیں۔ بلکہ حضرات فقہاء کرام اور اہل فتویٰ حضرات نے یہ بات لکھی ہے کہ جب آپ کے پڑوس میں، جب آپ کے خاندان میں، آپ کی کمیونٹی برادری کے اندر کوئی مستحق زکات، کوئی بیوہ، کوئی فقیر، کوئی غریب گھرانہ موجود ہو، آپ وہاں جائزہ لیں۔ ان کو پانی کے واٹر کولر کی ضرورت ہے، ان کو فریج کی ضرورت ہے، ان کو واشنگ مشین کی ضرورت ہے، ان کو کسی اور چیز کی ضرورت ہے، تو وہ چیز لے جا کر کے آپ ان کو کہیں، یہ آپ کے بچوں کے لیے عید کا گفٹ میں لے کر آیا ہوں، یہ میری طرف سے ہدیہ ہے، یہ میری طرف سے ہبہ ہے، میں آپ کو گفٹ دینا چاہتا ہوں۔ اس سے اس کا دل بھی بڑھ جائے گا، محبت بھی پیدا ہو جائے گی، اس کے دل میں کمتری کا احساس بھی پیدا رہی ہوگا۔ اس لیے کبھی بھی زکات بتا کر کے دینا یہ ضروری نہیں ہے، بلکہ آپ تحفہ اور ہدیہ کہہ کر بھی ادا کر سکتے ہیں، اور اس طرح زکات ادا ہو جائے گی۔
کوئی اور سوال اگر پوچھنا ہو تو. میرا نام فاطمہ علی ہے اور مولانا صاحب میرا آپ سے سوال ہے کہ مال میں سے کتنا حصہ زکوٰۃ میں دینا فرض ہے ایک مسلمان کے لیے؟ دیکھیں زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے 2.5% شریعت نے ایک فریضہ مقرر کیا ہے, اور ظاہر ہے کہ آپ جانتی ہیں 2.5% کا مطلب یہ ہے 1,00,000 روپے پر 2,500 روپے, 2,00,000 پر 5,000, 4,00,000 پر 10,000 روپے, تو 2.5% زکوٰۃ دینی ہے. اسی ترتیب سے آپ زکوٰۃ ادا کرتے چلے جائیں. اور اسی سے یہ بات بھی سمجھ میں آئی, یہ بتائیے کہ یہ سارا مال دیا ہوا کس کا تھا؟ ظاہر ہے کہ اللہ رب العزت کا. تو اگر اللہ تعالیٰ یہ حکم دیتے کہ یہ سارے کا سارا مال ہی دے دو, تب بھی اللہ رب العزت کو اس بات کا اختیار حاصل ہے, وہ سارا مال ہی. لیکن اللہ رب العزت کی شفقت دیکھیں, احسان, رحمت, کرم کا معاملہ دیکھیں کہ یہ سارے کے سارے پیسے تم خرچ کرو, صرف 100 میں 2.5 روپے میرے راستے کے اندر تم خرچ کر لو, وہ بھی پڑوس کے اندر رشتہ داروں اور فقراء کو دے رہے ہو, کسی کا کوئی احسان نہیں ہے, تو یہ اللہ کی شفقت ہے, اللہ کی رحمت ہے. اس لیے زکوٰۃ کے فریضے کو انتہائی اہتمام کے ساتھ ادا کرنا چاہیے. محترم ناظرین, یہاں پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ ایک بار پھر نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.